السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے پیارے بھائیو. چل ٹھیک ہے سکی آج مدینہ منورہ میں. ٹھیک ہے بہت بڑھیا الحمدللہ. میرے پاس سے روزے کے ٹھیک ہے پھر سن کر کھڑا ہوں. السلام علیکم. اور آپ کو یہاں کی زیارت کرا رہا ہوں. اتنا سنہرا موقع آپ کو کہیں دیکھنے کو نہیں ملے گا میرے بھائیو. اس وقت فجر کا ٹائم ہے, تھوڑی دیر پہلے ہی نماز ہوئی ہے. اتنا پیارا حسین نظارہ ہے یہ دیکھنے کا. لائف میں شاید ہی کسی کو ملے یہ موقع. انشاءاللہ دعا کروں گا آپ سب کو دیر پا کے روزے زیارت ہو. میرے پہ بھی گھما بند کر دوں. نہیں ڈائریکٹ یوٹیوب پہ چل رہا ہے. اچھا اللہ حافظ.